لیا پولیس کا آزاد امیدوار قومی اسمبلی حلقہ 188 چودھری اشفاق احمد کے خلاف دہشت گردی کا مقدمہ درج. امیدوار نے ایس ایچ او کوٹ سلطان کو فحش گالیاں دی. تھانہ کو آگ لگانے پولیس افسران کو قتل کرنے کی دھمکیاں دی. ملزم کے خلاف ڈی ایس پی صدر کی مدعیت میں تھانہ سیٹی میں مقدمہ کا اندراج. حکومت کی ریٹ کے چیلنج کرنے والوں کے ساتھ کسی قسم کی کوئی رائے نہ کی جائے. قانون کی بالادستی کو ہر صورت قائم رکھا جائے گا. ڈی پی او لیا. کیمرامین ٹیم کے ساتھ عظیم عوان. راز 24 نیوز لیا.